हमारे साथ लाहौर स्टूडियोज़ में आज एक ऐसी शख्सियत को हम लेकर आए हैं जो मौसीकी में अपना नाम बहुत ऊंचाई तक लेकर गए और अब उनका नाम जो है वो पॉलिटिक्स में भी वो आ चुका है, यानी उन्होंने अपनी सियासी पार्टी की बुनियाद रख दी है। बहुत जाना पहचाना नाम है आपका, बहुत रोशन चेहरा है। जनाब जवाद अहमद आज हमारे साथ मौजूद हैं और ये इसलिए भी बहुत ज़रूरी था कि हम आज उनसे ये पूछें कि अब वो सियासत में आ चुके हैं तो वो सियासत कैसी देखना चाहते हैं। जवाद अहमद की तरफ पहले इसलिए जाऊंगी क्योंकि सियासत में नौवारिद हैं। जवाद, ये बताइए कि कायद का जो पाकिस्तान जैसा उन्होंने जैसा मैंने आगज़ में बताया, वो पाकिस्तान आप समझते हैं कि हमने हासिल कर लिया, हमारे सियासतदानों ने अपने इक़्तिदार में रहते हुए उस पाकिस्तान का हुसूल कामयाबी से पूरा कर लिया? कायद आज़म जो थे वो इसी तरह के आदमी थे कि जिस तरह के आजकल टॉलरेंट और कोई इंसान जो है वो इंसान दोस्त हो, काइंड हो और उसका ख्याल हो कि तमाम लोगों को खुशहाली मिलनी चाहिए किसी भी मुल्क में, तमाम आवाम को, रियाया को, तो कायद आज़म तो ऐसे आदमी थे। अब जो कन्फ्यूजन क्रिएट की गई है इस मुल्क के अंदर, और वो बहुत मुसीबत है उस कन्फ्यूजन की वजह से कि काफ़ी अर्सा अब हमें जिस जगह पे हम खड़े हुए हैं 2018 में, सारा अरसा इसी में गुजर गया है कि कायद आज़म पाकिस्तान कैसा चाहते थे। आप उनकी ज़िंदगी देख लें, आप उनके फरमूदात सुन लें तो आपको पता लगेगा कि वो एक लिबरेटेड आदमी थे। मैं लिबरल लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं करूँगा क्योंकि वो लोग उसकी कॉनोटेशन और तरह ले लेते हैं आजकल, और मैं उस तरह का मादर पिदर आज़ाद लिबरल हूँ भी नहीं, लेकिन वो इस लिहाज से लिबरेटेड थे कि वो समझते थे कि मज़हब जो है वो हर इंसान का पर्सनल मामला है, और इसी तरह अगर इंसान के अंदर प्रेजुडिसेस होती हैं कोई इलाके की, नस्ल की, रंग की, कौमियत की, तो वो भी उसकी अपना एक ज़ाती मसला है। लेकिन जहाँ पर इंसानों के लिए हम रोटी, कपड़ा, मकान, इज़्ज़त, रोज़गार, उसके अलावा तालीम, सेहत, ट्रांसपोर्ट, बिजली, ये सब चीज़ें जो हैं हम इनको देखें जो कि रियासत का देना फ़र्ज़ है लोगों को, तो वहाँ पर इक्वलिटी होनी चाहिए। और वहाँ पर ये नहीं देखना चाहिए का अकीदा क्या है, इसका मज़हब क्या है और इसकी कोई भी किसी किस्म के इंक्लिनेशंस क्या हैं। तो मैं समझता हूँ कि ये आज का जो पाकिस्तान है इसमें नौजवान स्पेशली, क्योंकि मैं नौजवानों के साथ बहुत ज़्यादा मिलता हूँ, अब बराबरी पार्टी पाकिस्तान भी हमने जो इसकी फॉर्मेशन की है और हमने इसको समझते हैं कि हमें इलेक्शन में जाना चाहिए अगले साल, वो इसीलिए की है क्योंकि मुझे नौजवानों पर बहुत भरोसा है। मुझे यकीन है कि पाकिस्तान का जो नौजवान है वो अब इतना खुले जहन का और एक खुले दिल का भी है कि वो तमाम लोगों को अपने साथ लेके चलना चाहता है, और वो इस तरह की जो फरोई जो इख्तलाफात हैं लोगों के आपस में, उनसे वो अलहदा हो के इस मुल्क को तरक्की और खुशहाली की तरफ गामज़द करना चाहता है, इक्वालिटी के। जी, हम माइनॉरिटीज़ के हवाले से भी गुफ्तगू करेंगे, लेकिन एक बात जो हम देख रहे हैं कि पाकिस्तान में जो सबसे बड़ी बात कही जाती है कि इसलिए तरक्की नहीं कर पा रहे कि करप्शन बहुत ज़्यादा है। कायद आज़म की एक मीटिंग का अहवाल जो है वो इस तरीके से है कि जब मीटिंग का आगाज़ हुआ और लोगों के लिए जो वहाँ पे थे शुरुका मीटिंग के, उनके लिए जब चाय का पूछा गया तो उन्होंने कहा कि क्यों, वो चाय क्या घर से पी कर नहीं आएंगे। यानी उनका कहने का मकसद ये था कि इतनी फजूल खर्ची क्यों। अब आज कल आप देख रहे हैं कि किस तरीके से हुकूमतें चलती हैं हमारी, और उनकी क्या अतवार होते हैं, क्या याशियाँ होती हैं, तो इस तरह होते हुए क्या हम वो पाकिस्तान हासिल कर सकते हैं? देखिए, करप्शन जो है ना वो सरमायादारी निज़ाम के अंदर एक उसका बुनियादी जुज़ है। अब आपको हैरानी होगी कि ये मैंने क्या बात की है। होता ये है कि जब आप कोई भी ऐसा मुल्क जो कि इस निज़ाम के ऊपर चल रहा होता है, उसके अंदर आप जब एक क्लासेस का सिस्टम देखते हैं, एक एलीट होती है, एक मिडिल क्लास होती है, एक वर्किंग क्लास होती है, तो उसके अंदर फिर आपको ये भी पता चलता है कि जो एलीट है उसके बनने का प्रोसेस क्या होता है। वो ज़मीनों के कब्ज़ों से लेके, चाहे वो गवर्नमेंट से लें, चाहे वो स्टेट से लें, चाहे वो आपस में साज़बाज करके लें, रूलिंग क्लास वो सस्ती ज़मीनें लेके महंगी बेच दें, कोई प्रोजेक्ट्स देखें कि कहाँ पे हो रहे हैं, जिसको हम रेंट सीकिंग भी कहते हैं, और ये पूरी दुनिया में होता है, ये सिर्फ पाकिस्तान में नहीं होता। लेकिन चूँकि बड़ी मुल्क जो हैं, जो एडवांस मुल्क हैं, वहाँ पे करप्शन होने के बावजूद इकॉनमी का साइज़ इतना बड़ा होता है कि वर्किंग क्लास को जो मिनिमम वेज मिल रही होती है या उनको जो हेल्थ और एजुकेशन की फैसिलिटीज़ मिल रही होती हैं, इकॉनमी का साइज़ इतना बड़ा होता है, तो वो थोड़ा सा वो कहते हैं कंफर्टेबली रहते हैं। यहाँ पे प्रॉब्लम ये पड़ जाती है कि एग्जिस्टेंशियल प्रॉब्लम हो जाती है, लोगों के ज़िंदा रहने का प्रॉब्लम हो जाता है। साफ़ पीने का पानी नहीं मिलता, रोटी नहीं मिलती, कपड़ा नहीं मिलता, तो घर नहीं मिलता लोगों को। मेरा ही ख्याल है
کہ صرف کرپشن کا نعرہ لگانے سے پاکستان میں جو سیاست اتنے عرصے سے ہو رہی ہے، میں تو دیکھ رہا ہوں کہ جب سے میں پیدا ہوا ہوں تمام گورنمنٹس جو آتی ہے اور جاتی رہی ہیں وہ کرپشن ہمیشہ ایک نعرہ لگتا رہا ہے. اور یہ سب کو پتہ ہے کہ جب ایک گورنمنٹ آتی ہے تو دوسری گورنمنٹ جو ہے اس کے خلاف کرپشن کی پالیسی شروع کرتی ہے، کیونکہ ان کو پتہ ہوتا ہے کہ یہ وہ چیز ہے جو لوگوں کو آسانی سے سمجھ آتی ہے کہ یار یہ تو بڑے برے لوگ ہیں. میرا اپنا یہ خیال ہے کہ اس ملک میں اسٹرکچرل ریفارمز ہونے ضروری ہیں، اس ملک میں لینڈ ریفارمز ہونے ضروری ہیں، اس ملک میں مافیاز کو ختم کرنا ضروری ہے، اس ملک میں لینڈ کی اسپیشلی یہ جو ود ہولڈنگ ہے جو کہ شہروں میں بھی ہے اور دیہاتوں میں بھی ہے، اور ان میں تمام پارٹیز کے بڑے بڑے لوگ شامل ہیں، سرمایہ دار جاگیردار شامل ہیں، اور تمام اسٹیٹ کے بھی جتنے بھی اسٹیک ہولڈرز وہ بھی شامل ہیں. میں سمجھتا ہوں جب تک ورکنگ کلاس اور مڈل کلاس یعنی مڈل کلاس اور غریب آدمی، مزدور، کسان، ان کی کوئی پارٹی نہیں بنے گی اور یہ ایک فارمیشن پولیٹیکل نہیں کریں گے اپنے حوالے سے، اپنے انٹرسٹ کے حوالے سے. اسٹیک ہولڈر یہ سب سے بڑے ہیں، 80% سے زیادہ لوگوں کی میں بات کر رہا ہوں. جب تک یہ پارلیمنٹ میں نہیں جائیں گے اور یہ اپنے لیے قانون سازی نہیں کریں گے یا بہت بڑا قانون ساز اسمبلیوں کے اندر ان کا بہت بڑا حصہ نہیں ہوگا تو یہ نہیں ہونے والا. اسٹرکچرل ریفارمز کے بغیر آپ اس ملک سے غربت اور یہ جو بدحالی ہے اور محرومی ہے یہ نہیں کر سکتے. جواد یہ بتائیے گا کہ یہ جو آپ کی پارٹی ہے برابری پارٹی جس کا آپ نے اب آغاز کر دیا، آپ پالیٹکس میں آ چکے، تو آپ مائنورٹیز کے لیے آپ کے پاس کیا منشور ہے؟ دیکھیں میں نے تو پہلے بھی یہی کہا تھا ابھی تھوڑی دیر پہلے کہ ہم تو سمجھتے ہیں کہ تمام لوگوں کے جو بھی عقیدے ہوں، مذہب ہو، ان کا ایون فرقہ ہو، پھر نسل، رنگ، ان کا علاقہ، ان کی قومیت، جو بھی وہ ہو اور جس کو بھی وہ پسند کرتے ہوں اور جو بھی ان کی انکلینیشن ہو، جو ان کو ہیریٹیج میں ملا ہو، انہیریٹنس میں ان کو ملا ہو، ہم ان سب کی قدر کرتے ہیں، سب چیزوں کی عزت کرتے ہیں. لیکن ہم کہتے ہیں کہ جب ملک کی ترقی اور خوشحالی کی بات ہو تو ان چیزوں کو نظر انداز کر کے سب کو اکنامک اور سوشل گراؤنڈز کے اوپر ترقی کی طرف بڑھنا چاہیے. اور مسیحی برادری اسپیشلی میں سمجھتا ہوں کہ میں اپنے پرسنل لیول پہ آپ کو بتاؤں کہ میں جس اسکول سے پڑھا ہوں وہ ایک کرسچن اسکول تھا، کیتھیڈرل اسکول سے. میں نے او لیولز وہاں سے کیا تھا اور میں تو سمجھتا ہوں کہ جس طرح انہوں نے مجھے جو بھی پڑھایا لکھایا اور ہمارے اسکول میں وہ بالکل کوئی اس طرح کی وہ نہیں تھی کہ آپ کو فورس کیا جاتا ہے. کبھی آج تک کرسچنز نے اس ملک کے اندر اتنے لوگوں کو پڑھایا، ان کا اتنا احسان ہے اس ملک کے اندر، اتنے انہوں نے بڑے بڑے اسکول چلائے ہیں. بہت اچھی آپ نے جواد سے میں یہ پوچھنا چاہ رہی تھی. جواد، اب ہم نے دیکھ لیے مسائل کی ہم بات کر رہے ہیں، آپ کی جو پارٹی ہے وہ کیسے پاکستان کو کس طرح تبدیل کرنا چاہتی ہے؟ کیا ایجنڈا ہے آپ کا؟ دیکھیں یہ بڑا اچھا سوال کیا آپ نے. لوگ مجھے کہتے ہیں کہ آپ کسی اور پارٹی کو آپ نے جوائن کیوں نہیں کیا، تو میں ان کو بتا دوں کہ مجھے تینوں بڑی پارٹیز، پاکستان تحریک انصاف اور مسلم نون اور پیپلز پارٹی، ان کے بڑے بڑے جو بلکہ ان کے جو لیڈرز ہیں، سب سے بڑے لیڈرز، انہوں نے مجھے پارٹی میں آنے کی آفر کی ہے. تو پچھلے الیکشنز کی بات میں کر رہا ہوں. اس کی وجہ یہ تھی کہ وہ یوتھ کو ڈھونڈ رہے تھے، یوتھ کے ریپرزینٹیوز کو، اور لوگوں کو بھی انہوں نے کہا، مجھے بھی کہہ دیا. میں ایسے میں لیفٹ آف سینٹر کے نظریات رکھتا ہوں. میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان میں مزدور، کسان، محنت کش اور مڈل کلاس کے ایشوز کی کوئی بات نہیں کر رہا. بڑی سمپل سی بات ہے، میں سمجھانا چاہوں گا نوجوانوں کو. ایک گھر ہے، اس کے اندر زیادہ پیسے آ جاتے ہیں، بزنس اچھا ہو جاتا ہے، ٹریڈ اچھی ہو جاتی ہے، تنخواہ بڑھ جاتی ہے. تو کیا جب وہ بڑھ جاتی ہے، زیادہ خوشحالی آتی ہے، تو کیا اس گھر میں جو ملازم ہوتے ہیں ان کے بچوں کو اچھے اسکول میں بھیجا جاتا ہے یا اپنے بچوں کو اچھے اسکول میں بھیجا جاتا ہے؟ ان کو نہیں بھیجا جاتا. اب گھر تک تو یہ ٹھیک ہے، لیکن جب پارلیمنٹ میں بھی لوگ جاتے ہیں اور صرف امیر لوگ جاتے ہیں، سرمایہ دار جاگیردار جاتے ہیں، تو یاد رکھیے کہ وہ کبھی بھی غریب آدمی کے لیے قانون سازی نہیں کرتے، مڈل کلاس کے لیے نہیں کرتے. جو برابری پارٹی پاکستان ہے، ہماری جو پارٹی ہے، ہم سمجھتے ہیں کہ یہ سب سے بڑی پارٹی ہوگی پاکستان کی انشاءاللہ آنے والے دنوں میں، کیونکہ یہ اکثریت کی نمائندگی کری ہوگی. اکثریت ہے کون پاکستان میں؟ مڈل کلاس ہے 15 سے 20%، اور اس کے بعد تقریباً 75% سے زیادہ ورکنگ کلاس ہے. اور اسی لیے ہم جب کہتے ہیں کہ برابری پارٹی پاکستان، تو ہم اس کے ساتھ لگاتے ہیں کہ پاکستان میں مڈل کلاس، محنت کشوں، نوجوانوں، غریبوں، محروم اور مظلوم لوگوں کی صحیح. جواد بریک کی طرف بڑھنا ہے، لیکن موقف یہ بالکل بتا دیا کہ آپ کی پارٹی مزدوروں، کسانوں کے لیے کام کرے گی، اور آپ کی پارٹی آئندہ آنے والے دنوں میں سب سے بڑی جو ہے پارٹی ہو دے رہا. جواد احمد صاحب کا میں شکریہ ادا کرنا چاہوں گی کہ اب وہ وارد ہو چکے ہیں سیاست میں، اور ظاہر ہے کہ اب وہ نیکسٹ الیکشن میں بھی حصہ لیں گے، تو ان کو بیسٹ آف لک کہتے ہیں.